اپنی خلقت پہ کر غور انسان ذرا، اپنی خلقت پہ کر غور انسان ذرا، اس حقیقت سے کیا تو نہیں آشنا؟ اور ننھے ننھے سے تھے تب تیرے دست و پا، اور ماں کے سینے سے لگ کے تھا سویا ہوا، کتنی کمزور و لاغر سی جان تھی تیری، کام کرتی تھی تیرے جو ماں تھی تیری، دودھ 2 سال اس نے پلایا تجھے، سردی گرمی سے اس نے بچایا تجھے، اور دودھ دینا تجھے بھولتی وہ اگر، اور رو کے تو ماں کو دیتا تھا اس کی خبر، تو جو رویا تو ماں ساتھ روئی تیرے، پیار کے جو نشے میں تھی کھوئی تیرے، اپنا سکھ چین تجھ پر لٹاتی رہی، جاگ کر خود تجھے وہ سلاتی رہی، تیری جانب رہے تاکہ اس کی نظر، ایک ہی کروٹ پہ وہ لیٹتی رات بھر، اللہ اللہ کی لوری وہ گاتی ہوئی، ہولے ہولے کمر تھپ تھپاتی ہوئی، ہاتھ تیری کمر پر دھرے سو گئی، ہاتھ تیری کمر پر دھرے سو گئی، تجھ سے پہلے ہی بیدار پھر ہو گئی، تجھ سے پہلے ہی بیدار پھر ہو گئی، تو نے ہلکی سی اون آہی کی تھی ابھی، تو نے ہلکی سی اون آہی کی تھی ابھی، چپ کرانے تجھے وہ تڑپ کر اٹھی، گر نہ جائے تو کروٹ بدلتے ہوئے، تکیے رکھتی تھی 2 دائیں بائیں تیرے، تکیے رکھتی تھی 2 دائیں بائیں تیرے، تو جو سردی میں بستر بھگوتا کبھی، ہو کے بے چین ٹھنڈک سے روتا کبھی، گود میں لے کے پھر وہ سلاتی تجھے، گرم بستر پہ اپنے لٹاتی تجھے، تجھ کو بیماری بچپن میں جب بھی لگی تو وہ تجھ کو نہیں تھی اسے تھی لگی، اور ماں سے سیکھا تھا جو بولنے لگ گیا، پھر تو چلنے لگا دوڑنے لگ گیا، جب تک اسکول سے گھر تو آتا نہ تھا، ماں کا بے چین دل چین پاتا نہ تھا، کھیل کر شام کو جب تو آتا نہ گھر، گھر کے در پر ہی رہتی تھی اس کی نظر، باپ نے اپنا خون جگر بیچ کر، باپ نے اپنا خون جگر بیچ کر خرچ تجھ پر کیا، اپنا گھر بیچ کر، رات دن کر کے محنت پڑھایا تجھے، کاٹ کر پیٹ اپنا کھلایا تجھے، اور ساتھ ماں کی دعا تھی تیرے دم بدم، پھر جوانی کے زینے پہ رکھا قدم، اور تان کر سینہ چلتا تھا تو اس طرح، اور پھاڑ ڈالے گا تو یہ زمین جس طرح، اپنی قوت پہ تجھ کو بڑا ناز تھا، جیسے چڑیاں تھی سب اور تو شہباز تھا، اور مان اپنی جوانی پہ کرنے لگا، اور ایک پری شکل لڑکی پہ مرنے لگا، گوری رنگت تھی زلفیں تھی کالی گھنی، وہ پری شکل پھر تیری دلہن بنی، اس کی چاہت میں تو گم ہوا اس قدر، اور لینا پھر اپنے ماں باپ کی کچھ خبر، ہوٹلوں پر تو کھانے کھلانے لگا، روز شاپنگ پہ لے لے کے جانے لگا، باپ نے جو بچایا
बाप ने जो बचा कर था रखा हुआ, तूने अय्याशियों में दिया सब गवा। आज जब वो नहीं फौर लाचार हैं और तुझसे दो रोटियों के तलबगार हैं, और जिनके हिस्से की खाता रहा बोटियां, आज मुश्किल है उनकी, तुझको मुश्किल है आज उनकी दो रोटियां, तुझको मुश्किल है आज उनकी दो रोटियां। और तेरा ईमान ऐसा बिगड़ने लगा, वक्त बे वक्त तू उनसे लड़ने लगा। एक दिन माँ ने इतना कहा ऐ तिसर, यूं बुढ़ापे में मत फेर हमसे नजर, अब तेरे बिन कोई भी हमारा नहीं, जुस तेरे अब कोई भी सहारा नहीं। कैसे तूने पलट कर ये माँ से कहा, मुझ में बिल्कुल नहीं हौसला अब रहा, मेरी नजरों से अब जल्द हो जाओ गुम, और जाओ बाहर कहीं जाके मर जाओ तुम। और तेरा ईमान ऐसा बिगड़ने लगा, वक्त बे वक्त तू उनसे लड़ने लगा। एक दिन माँ ने इतना कहा ऐ तिसर, यूं बुढ़ापे में मत फेर हमसे नजर, अब तेरे बिन कोई भी हमारा नहीं, जुस तेरे अब कोई भी सहारा नहीं। कैसे तूने पलट कर ये माँ से कहा, मुझ में बिल्कुल नहीं हौसला अब रहा, मेरी नजरों से अब जल्द हो जाओ गुम, और जाओ बाहर कहीं जाके मर जाओ तुम। तेरी इस बात से वो परेशान हुए, जल के राख आज सब उनके अरमा हुए। और दिन दिखाया ये अकलौती औलाद ने, काम कुछ ना किया उनकी फरियाद ने। पढ़ के पाँव में बोले कहाँ जाएंगे हम, जहां जाएंगे और ठोकरें खाएंगे। तुझ पे रोब अपनी बेगम का था इस कदर, उनकी फरियाद तुझ पर गई बेअसर। और रोते रोते वो रुखसत जो होने लगे, घर के दीवारों दर साथ रोने लगे। सुन के फरियाद उनकी और गया अर्श हिल, रहम आया न तुझको मगर संग दिल की। खुदा से उन्होंने जो रो रो दुआ, एक खुदा तरस ने आसरा दे दिया। गम के बादल जो उमड़े थे वो छट गए, और जिंदगी के थे 2-4 दिन कट गए। जी लिया जिस कदर उनकी किस्मत हुई, बाप भी चल दिया माँ भी रुखसत हुई। मरते मरते तुझे याद करते रहे, दम वो तेरी मोहब्बत का भरते रहे। और तेरे हक में दुआएं वो करते गए, दिन तेरी जिंदगी के गुजरते गए। अब जवानी का किस्सा पुराना हुआ, एक हकीकत थी जो वो फसाना हुआ। अब क्या हुआ फिर? अब जरा हाल अपने पे कर तू नजर, किस कदर है बुढ़ापे का तुझ पे असर। हिलना जुलना भी अब तुझको दुश्वार है, तेरी खिदमत से हर शख्स बेजार है। बैठ कर दुख कोई अब बटाता नहीं, सीधे मुंह कोई तुझको बुलाता नहीं। तेरी बीवी की हालत भी ऐसी ही है, और तुझसे बेहतर नहीं तेरे जैसी ही है। और दोनों मफलूजो मोहताजो मजबूर हो, खुद कमाने से खाने से माजूर हो। अपनी तकदीर पर अब जो रोते हो तुम, हार अश्कों के बैठे और परोते हो तुम। कब ये सोचा था आएंगे और दिन ये कड़े, नौकरों के क्वार्टर में हो अब पड़े। अपने धंधों से बच्चों को फुर्सत नहीं, आज उनको तुम्हारी
ضرورت نہیں. والدین اب تمہیں یاد آنے لگے, ان کے چہرے نگاہوں میں چھانے لگے. لاکھ اب تم کرو بیٹھے آہو فغاں, باپ آئے گا اٹھ کر نہ آئے گی ماں. رو رہے ہو خطاؤں پہ اپنی جو اب موت کرنے لگے ہو خدا سے طلب. اور موت بھی تو مگر اپنے بس میں نہیں, چین کیسے ملے دسترس میں نہیں. زیست تم کو ابھی اور تڑ پائے گی, اور پیش روز ایک مصیبت نئی آئے گی. تم نے اللہ کا فرما بھلایا تھا کیوں, اپنے ماں باپ کا دل دکھایا تھا کیوں. اور جن کے بارے میں ہے ان کو اف مت کہو, سامنے ان کے تم عاجزی سے رہو. کیوں ضعیفی میں ان کو پریشان کیا, کیوں فراموش یوں حکم قرآن کیا. پہلے دنیا میں بھگتو اب اس کی سزا, پھر جہنم میں پھینکے گا تم کو خدا. ہاں یہ ممکن ہے, توبہ خدا سے کرو, ان کے حق میں دعا گڑ گڑا کے کرو. صدقہ خیرات دو, نفل بھی کچھ پڑھو, پھر ثواب اپنے ماں باپ کو بخش دو. راضی ہوں گے جو وہ راضی ہوگا خدا, کیونکہ ان کی رضا میں ہے اس کی رضا. سچ ہے ماں باپ سے جو محبت کرے, ان کے احکام کی جو اطاعت کرے. کر کے خدمت جو ماں باپ کی لے دعا, لے گا جنت وہ اللہ سے اس کا صلہ. رب کی رحمت تو سلمان چاہے اگر, رب کی رحمت تو سلمان چاہے اگر, لگ جا خدمت میں ان کی تو شام و سحر. اپنی خلقت پہ کر غور انسان ذرا, اس حقیقت کیا تو نہیں آشنا.